اچھا یہ سوال موصول ہوا ہے فیس بک کے ذریعے سے کہ قرآن کو چھونے سے پہلے جو وضو کرنا ضروری ہے اچھا تو یہ سوال آیا ہے ایک ہمارے پاس کہ عام طور پر یہ لوگوں میں مشہور ہے کہ وضو کرنا یہ قرآن کو چھونے کے لیے لازمی ہے کچھ نے اس میں تھوڑا سا سہولت کا مظاہرہ کیا تو کہہ دیا کہ سنت ہے لیکن میں نے زیادہ تر لوگوں کو یہی سنا ہے کہ وہ واجب ہی قرار دیتے ہیں باقاعدہ اس کے اوپر تنبیہات کی جاتی ہیں بلکہ سختی کی جاتی ہے کہ آپ وضو کو لازمی رکھیں اگر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اس پر ایک دلیل قرآن سے بھی مل جاتی ہے صورت الواقعہ کے اندر آیت آئی ہے لا یمسوہ الا المطہرون یہ والی آیت قرآن کے اندر بھی آئی ہے تو عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا یہ میرے سامنے بھی شاید یہی لکھی ہوئی ہے نہیں کوئی اور آیت لکھی ہے عام طور پر قرآن کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے لا یمسوہ الا المطہرون تو وہ بقاعدہ باقاعدہ ہوتی ہیں کہ یہ قرآن ہیں آپ کے سامنے اس قرآن کے اوپر جو پہلا پیغام لکھا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کو ہاتھ لگانے سے پہلے متحرون ہو جائیے تو پھر آپ اس کو قرآن کو ہاتھ لگا سکتے ہیں ورنہ قرآن کو ہاتھ نہ لگایا جائے اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن کو ہاتھ لگانے سے پہلے وضو والا معاملہ یہ کچھ روایات کے اندر بھی موجود ہے اچھا وہاں پر بھی طہارت کے الفاظ آئیں طہارت جو ہے یہ کل لینی چاہیے قرآن کو ہاتھ لگانے سے پہلے کہیں پر بھی وضو کے الفاظ نہیں ملے مجھے نہ تو روایات میں وضو کے الفاظ ہیں قرآن کے اندر تو وضو کا لفظ آیا ہی نہیں ہے سرے سے وہ جو صوت المائدہ کی آیت پیش کی جاتی ہے یا ایوہ الذین آمنو اذا قمتم کن تو ملس وجوہکم وہاں پر بھی غسل کے الفاظ ہیں وضو کے الفاظ کہیں پورے قرآن کے اندر موجود نہیں ہیں اور ہمارے ہاں تو غسل وہ ہوتا ہے کہ جس میں نہایا جاتا ہے اور وضو وہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر آدھا ہاتھوں کو دھو لینا چہرے کو دھو آدھا نہانے کو وضو کہہ دیتے ہیں اور پورا نہانے کو غسل کہہ دیتے ہیں یہ اصطلاح فقہی اصطلاح ہے یہ خود ساختہ اصطلاح ہے قرآن کے اندر وضو کا لفظ موجود ہی نہیں ہے پہلی بات تو سمجھنے والی یہ ہے روایات کے اندر جن روایات کو پیش کیا جاتا ہے اس سلسلے میں کہ قرآن کو ہاتھ لگانے سے پہلے تہارت ضروری ہے وہاں بھی وضو کا ذکر موجود نہیں ہے تو اب تہارت سے مراد وضو ہی لیا جائے یہ کیسے معلوم ہوگا لوگوں نے بیان کرنا شروع کر دیا کہ تہارت سے مراد آپ وضو کرنا لیں تو لوگوں نے کہا ٹھیک ہے آسان ہے کیونکہ غسل کرنے کے لیے تو مجھے پورا باقاعدہ اہتمام کرنا پڑے گا وضو کیا ہے کہ ہاتھ پیر دھوئے کچھ کیا ہو میں بیٹھ گیا قرآن پڑھنے کے لیے تو یہ تو ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے اکثر لوگ تو تلاوت سے دور ہی ہو جاتے ہیں جب وہ سوچتے ہیں کہ پہلے میں وضو کروں وہ میں نے ایک دفعہ بیان کیا تھا نا قرآن کو سب سے اونچی جگہ پہ رکھ دو آپ پہلی چیز تو سب سے اونچی جگہ پر کیونکہ ہمارے ذہنوں میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ قرآن نیچے نہیں رکھ سکتے قرآن کو کسی نچلی جگہ پہ نہیں رکھ سکتے بلکہ قرآن کو سب سے اوپر رکھنا چاہیے پیچھے بھی نہیں رہ سکتے قرآن کو کہیں پیٹ نہ ہو جائے قرآن سے یہ قرآن کے بارے میں وہ خود ساختہ آداب ہیں جو آپ نے خود سے ترتیب دیے ہیں خود سے تیار کی ہے قرآن نے ایسے کوئی آداب قرآن کے اندر بھی بیان نہیں کیے ہیں بلکہ روایات کے اندر بھی موجود نہیں ہیں یہ قرآن یہ قانون کی کتاب ہے آئین کی کتاب ہے آئین کی کتابوں میں اتنے زیادہ لوازمات اختیار نہیں کیے جاتے آئین کی کتابیں تو اٹھائی جاتی ہیں اور لوگوں کے سامنے پڑھ کے سنائی جاتی ہیں بلکہ جو آپ کی بات کو نہیں مانتا ہے ان کو پیش کی جاتی ہیں بھائی یہ آئین ہے اس کے مطابق قانون چلے گا ان میں کہاں وضو کے التزام کروائیں گے آپ اب یہاں سے قرآن اٹھا کر اگر کسی غیر مسلم کو جس کو آپ غیر مسلم شمار کرتے ہیں اس کو اگر آپ یہ دیں گے دیکھو اللہ یہ قرآن کے اندر کہتا ہے تو آپ اس سے یہ کہیں گے آپ وضو کرو پھر آپ قرآن کو ہاتھ لگانا وہ کہے گا میں تمہارا قرآن نہیں مانتا تمہارا وضو کیسے مان لوں گا جو آپ کے قرآن کو نہیں مان رہا آپ اس کو وضو کے لیے کیسے فورس کر سکتے ہیں وہ آپ کے بات پہ کبھی عمل نہیں کرے گا وہ کہے گا اگر اتنے التظام رکھو گے تو بھائی یہ کتاب اپنے پاس ہی رکھو مجھے قانون چاہیے آئین چاہیے مجھے کوئی مذہبی کلاوت کرنے کے لیے یہ تلاوت کرنے کے لیے کوئی کتاب نہیں چاہیے میرے پاس اپنے مذہب کی آلریڈی کتاب موجود ہے آپ کا قرآن کہتا کیا ہے آپ کا قرآن بتاتا کیا ہے اگر آپ مجھے سمجھانا چاہتے تو مجھے یہ قرآن دو میں اس کو پڑھوں گا تلاوت کروں گا ٹھیک ہے اگر مجھے لگے گا ہاں حقائق سے قریب ہے تو میں مان لوں گا اب آپ اس کے لیے مجھے اتنا التظام کروا ہو کہ پہلے وضو کر کے آؤ پھر ہاتھ لگانا تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے اس کی وجہ سے تو ہمارے ہاں جو خود مسلمان کہنے والے لوگ ہیں وہی وہ قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں اور یہ اتنے التظامات کروانا اتنے آداب کا خیال رکھوانا یہ ان چیزوں پر ہوتا ہے کہ جو کبھی کبھی نکلتی ہیں جو کبھی کبھی اوپر سے اٹھا کر نکالی جاتی ہیں رمضان کے مہینے آتے ہیں تو بھئی اب قرآن ختم کرنا ہے مجھے تو بچہ بچہ بیٹھ کر قرآن کی تلاوت رہا بھائی اللہ کے قریب ہونے کے لیے اب مجھے قرآن پڑھنا پڑے گا اس کے لیے تو احتمام کریں تو سمجھ میں آتا ہے لیکن جب قرآن حقائق کی بات کرتا ہے تو حقائق والی کتابوں میں اتنے التزام نہیں ہوتے ہیں جن کو صبح شام اٹھا کر آپ کو گائیڈنس حاصل کرنی ہو قرآن تو ہدا کہتا ہے نا اپنے آپ کو حد الاز ہوتا کا مطلب کیا ہوتا ہے گائیڈ جو آگے آگے چلتا ہے جیسے کہ آج مجھے اگر کسی راستے پہ جانا ہے تو میں گوگل میپ لے کے چل رہا ہوتا ہوں کل کو کوئی ریسٹرکشن لگا دے گوگل میپ لوگے تو پہلے وضو کر کے آپ کو ہاتھ لگا کے چلنا پڑے گا تو میں کبھی اس کو یوز کروں گا اپنی منزل کو حاصل کرنے کے لیے راستے کے سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے جو راستے کا رہنمائی ہوتا ہے وہ تو ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتا ہے آپ کا رہبر ہوتا ہے اور جب ٹیکنالوجی اتنی آگے بڑھ چکی ہے تو ان کی اب بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ یہ قرآن لفظوں کا لکھا ہوا مجموعہ آپ اس کو کتابی شکل میں پرنٹ کیجئے یا اس کے لفظوں کو موبائل کے اوپر آپ عکس کر دیجئے اس کی اہمیت کم نہیں ہو سکتی ہے کیونکہ لفظوں کی اہمیت ہے نا قرآن کے کریمات کی اہمیت ہے کیا اس گتے کی اہمیت ہے یہ تو آپ نے آج چھاپا ہے کیا اس کاغذ کی اہمیت ہے یہ تو آپ نے آج چھاپا ہے کلیمات کی اہمیت ہے یہ کلیمات الہی ہیں یہ کلیمات جس چیز کے اندر بھی ہوں گے اس کی اہمیت اتنی ہی ہو جائے گی جتنے کہ ابھی اس ٹائم پہ میرے سامنے اس قرآن کی ہی ہے کلیمات کی اہمیت ہے جب یہ کلیمات آپ کے اخبار میں لکھے ہوئے آتے ہیں جب تو آپ کبھی بھی اہتمام نہیں کرواتے ہیں وضو کا کیوں جو ایک آیت کا ادب ہے وہ پورے قرآن کا ادب ہے جو ایک آیت کا انکار ہے وہ پورے قرآن کا انکار ہے یہ بات تمام لوگ تسلیم کرتے ہیں تو آپ نے کبھی یہ پابندی عائد کروائی ہے کہ اخبار پڑھنے سے پہلے جو اوپر آیت لکھی ہوتی ہے آپ پہلے وضو کریں پھر اخبار پڑھیں بتائیں مجھے کسی ایک شخص نے یہ فتوہ دیا ہو میرے موبائل کے اندر دو قرآن موجود ہیں لوگوں نے اپنے موبائلز کے اندر قرآن رکھے ہوئے ہیں کیا خیال ہے کلمات کی اہمیت ہے آپ اس کو عکس کر کے موبائل کے اندر اپلوڈ کر دیجئے موبائل پہ اتار دیجئے یا اسی عکس کو آپ لفظوں کی صورت میں اس کے اوپر چھاپ دیجئے چھاپ نہیں تو ہے آپ نے کاغذ پہ چھاپ دیا اس نے موبائل کے سافٹ ویئر چھاپ دیا کلمات کو کلمات کی اہمیت کم نہیں ہوئی ہے کوئی حکم لگا سکتا ہے کہ موبائل پکڑتے ہوئے آپ وضو کا اہتمام کیجئے وضو ہوگا تو موبائل استعمال کیجئے ورنہ استعمال مت کیجئے کیونکہ اس کے کی اندر قرآن لکھا ہوا ہے مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن اگر میں اٹھا رہا ہوں میں نہیں پڑھ رہا تو مجھے کہا جاتا ہے کہ آپ وضو کر کے قرآن کو اٹھائیے نہیں پڑھ رہا کیونکہ اس کے اندر اللہ کے کلمات لکھے ہوئے ہیں میرے موبائل کے اندر دو قرآن موجود ہیں میں اس میں سے قرآن نہیں پڑھ رہا جب بھی مجھ پر یہ حکم لگنا چاہیے کہ میں وضو کروں تو موبائل اٹھاؤں گا جس طرح میں اس قرآن کو اٹھا رہا ہوں اصلی بات تو یہی بنتی ہے ورنہ تو یہ دو متضاد رویہ رویے ہو جائیں گے آپ کے کہ یہاں پر رویہ آپ کا الگ ہے اور موبائل کے اندر جب وہی قرآن پورا کا پورا موجود ہے تو آپ کے وہاں پر اپنے خود ساختہ معیار ہیں کیونکہ آپ سے اب سمل نہیں رہا ہے معاملہ موبائل میں پڑھتے ہوئے بھی وضو کی ضرورت نہیں پڑتی ہے ان لوگوں کو میں نے بتایا نا یہ معاملہ سمجھ ہی نہیں رہا ٹیکنالوجی اتنی آگے چلی جا رہی ہے کہ پرانے نظریات اب مرتے چلے جا رہے ہیں سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں میں نے کیا کہا تھا اس دن تصویر والے مسئلے میں آپ کیسے سنبھالو گے مسئلے کو آپ کا فتویٰ نہیں چل سکتا ٹیکنالوجی آگے نکل جائے گی ٹیکنالوجی کامیاب ہو جائے گی آپ کا فتویٰ کوئی نہیں سنے گا آپ سے سمجھ ہی نہیں معاملہ لوگوں کے ہاتھوں میں موبائل ہے ہر موبائل میں قرآن ہے انٹرنیٹ کے اوپر قرآن ہے بھائی کیسے آپ ختم کریں گے کس طرح سے آپ لے کے چلیں گے آپ سے نہیں رہا مالنا تو چھوڑ دیں ان چیزوں کو یہ جو خواہ ما خوا کے آپ نے آداب لگائے ہوئے ہیں اور آپ نے اس کو لوگوں پر لازم اور واجب کے فتوے لگائے ہوئے ہیں اس کو چھوڑ کے اب آپ اس کے مطابق آئیں دنیا میں چلوا آئے ہے ہر بچے بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے اس کے اندر قرآن موجود ہے تو اس کو بری سمجھنے کی بات ہے کہ یہ جو متحروم کے جو الفاظ آئے میں بھی آ رہا ہوں اس کے اوپر کہ تہارت ہوتی کیا ہے تو فتویٰ لگا دیا ابھی آپ قرآن کو ہاتھ لگائیں تو پہلے وضو تو کریں گے تو آپ ہاتھ لگائیں گے پہلی بات تو وضو کا لفظ ہی موجود نہیں ہے قرآن کے اندر تو بات ہی بنتی کیوں استعمال کیا وضو کا لفظ جب قرآن نے استعمال نہیں کیا اور صوت المائدہ کے اندر وہ کیا معاملات ہیں وہ میں تفصیل سے بیان کروں گا اس کے مقام پہ جا کر جہاں آئے نا فقسلو وجوح حکم اپنے وجو کا غسل کر لو وہ کون سے الفاظ ہیں وہ سب میں آگے جا کے بیان کروں گا تفصیل سے اب جو سر ہم نے پیش کی جاتی ہے نا لا مسو الا المطہرون تنزیل الم العالمین جو لکھی ہوئی ہوتی ہے عام طور پر قرآن کی اوپر کہ آپ اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے مگر متاہرون اب دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے سمجھنے والی لا یمسو اور اس کے بعد اللہ لکھا ہوا ہے یہاں پر ایک خبر دی جا رہی ہے حکم نہیں دیا جا رہا آپ پہلے اس کو سمجھ لیں حکم میں خبر میں فرق ہوتا ہے حکم ہوتا ہے کام کر لو یہ حکم ہے یہاں پر یہ کام کیا جاتا ہے یہ خبر ہے قرآن کہہ رہے مسلم اس کو نہیں مس کرتے ہیں مگر وہ لوگ جو متاہر ہیں یہ خبر ہے حکم تو ہے ہی نہیں آپ نے حکم بنا کیسے لیا اس کو سب سے پہلی بات تو یہ آئے گی آپ اس کو حکم کی صورت میں لوگوں پر رائج کیسے کر سکتے ہیں اگر قرآن کہتا ہے کہ اس کو صرف پاکیزہ لوگ ہاتھ لگائیں یہ حکم ہوتا آپ بھی حکم لگاتے میں بھی حکم لگاتا سب حکم لگاتے ہیں قرآن تو خبر دے رہا ہے قرآن کہہ رہا ہے متاہروں کے علاوہ اس کو کوئی مس کر ہی نہیں سکتا یہ تو چیلنج ہے اگر متاہروں کا مطلب وضو ہے پاکیزگی ہے جسمانی پاکیزگی جس کو آپ غسل جنابت کا یا وضو کا قرار دیتے ہیں یہ تو دنیا بھر کے اندر کوئی بھی ہاتھ لگا سکتا ہے قرآن کو اس کا مطلب یہ قرآن کا چیلنج غلط ہو گیا دوبارہ بتا دوں قرآن کہہ رہا ہے خبر دے رہا ہے کہ اس کو قرآن کو متحرون کے علاوہ کوئی مست نہیں کر سکتا کر ہی نہیں سکتا یہ تو چیلنج ہے نا کہ مس نہیں کر سکتا تو لوگ تو مس کر رہے ہیں کافر بھی مس کر رہے ہیں کافر بھی چھو رہے ہیں قرآن کو جو نہیں مان رہے ہیں وہ بھی چھو رہے ہیں ہر قسم کا انسان چھو رہا ہے تو پھر یہ قرآن کا چیلنج کیا غلط ہو رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس کو سمجھا ہی نہیں ہے ہم نے متعروم قرآن میں جب بھی تہارت کا لفظ آتا ہے میرے ذہن میں مولوی صاحب نے بٹھا دیا ہے بیٹا طارت کا مطلب ہوتا ہے جسم کی پاکیزگی میں جسم کی پاکیزگی میں زور دیے جا رہا ہوں میں جمعے کی نماز پڑھنے جا رہا ہوں تو نہا دھو کے جا رہا ہوں پاکیز کی میں نے اگر اپنی بیوی سے کوئی سیکچول انٹرکوس کر لیا ہے یا میں پورے جسم کو نہا رہا ہوں پورے جسم پہ پانی بہا رہا ہوں مجھے بتا دیا پورے جسم پہ پانی بہانا ہے آپ کو جب غسل ہوگا پھر ایک بڑے مولوی صاحب آئے انہوں نے کہا نہیں بیٹا ایک اگر آپ کا بال برابر بھی رہ گیا تو غسل نہیں ہوگا آپ کو بال بھی چیک کرنا ہے ہاتھ لگا لگا کے چیک کرنا ہے پانی پہنچا نہیں پہنچا پیچھے کی طرف نہیں پہنچا دیکھنا ہے اس کو بھی ہم سب ان چیزوں سے گزر چکے ہیں ہمیں اس طرح سے اس میں جگڑ دیا گیا ہے <coughs> جنابت ہو رہی ہے آپ کے آلہ تناسل سے مشکت ہو رہی ہے پورے جسم کی اوپر نہ جنابت کا تعلق آپ کے نچلے حصے سے دھورا پورا جسم ہوا رہے بھائی وہ پاک ہو کسی کے تو ذہن میں ہے نظریہ کہ ہم اس طرح سے پاک ہوں گے کہ ایک بال برابر بھی آپ کے جسم میں خوش نہیں آنا چاہیے بال تو بہت ساری جگہ پر انسان کے جسم کے اندر میں کہاں کہاں کے بال چیک کروں گا اس کے بھی ایک روایت گھڑی ہوئی ہے کہ بال برابر کوئی خوش نہیں ہونا چاہیے تو اگر متحرون طہارت کا قرآن کے اندر یہی معنی ہے تو قرآن پھر ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطاہرین کیوں کہہ رہا ہے کہ اللہ تو مدد کرتا ہے توابین و توابین کے ساتھ متطاہرین کے الفاظ لے کر آ رہا ہے کہ طہارت کے جتنے الفاظ قرآن میں آئے ہیں اگر ساری آیات کو جمع کر لیں تو بالکل واضح ہو جائے گا یہ طہارت قلب کی بات ہے کیونکہ یہ قرآن شفا فی صدور کی بات کرتا ہے نہ تو قرآن کے اندر مرض جسمانی مرض کی بات ہے فی قلوبی ہی مرض سے مراد کبھی قرآن کے ان آیات کا ترجمہ یہ کر ہی نہیں سکتے کہ دل کے اندر ہارٹ اٹیک کا یا وال بن ہونے کا مسئلہ ہے جس کی شفا قرآن بن کے آیا تھا کر ہی نہیں سکتے ان کو معلوم ہے کہ ہم وہاں دھوکہ دے سکتے ہیں یہ تو بالکل واضح یہاں دھوکہ دے ہی نہیں سکتے ہیں اور جب شفاء المافِ صدور کا معاملہ آتا ہے تو وہاں پر بھی شفاء الماف صدور کا مطلب یہ نہیں کر سکتے کہ دل کے پمپ کھلیں گے اب دل کے وال صحیح ہو جائیں گے اب دل کی شریانیں بالکل چوکس ہو جائیں گی اب قرآن کی تعاعت سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر کو اپنا کلینک کو ہاسپٹل بن کر کے اپنے اپنے گھر چلے جائیں گے غلط طریقے سے قرآن کو پیش کیا گیا ہے قرآن اس مقصد کے لیے نہیں آیا تھا قرآن جب طہارت کی بات کرتا ہے تو وہ دلوں کی طہارت کی بات کرتا ہے اور مس کا مطلب عربی زبان میں صرف چھونا کا ہوتا ہے قرآن کے اندر آیا ہے اللہ کے ایک نبی ایوب جن کو صبر ایوب کے نام سے مشہور ہے وہ کہتے ہیں ربی رب انی مثنی در ربی رب انی مصنیت شیطان بھی نصبی و عذاب اے میرے رب مجھے تو شیطان نے مس کیا ہے نصب سے تھکن سے اور عذاب سے اے میرے رب مجھے ضرر نے مس کیا ہے وہاں پر اس کا مطلب یہ کرتے ہیں کہ شیطان نے مجھے چھوا ہے مس کا مطلب ہمیشہ چھونا نہیں ہوتا مس کا مطلب ہوتا ہے جس چیز کا جہاں تک پہنچتا ہو وہاں تک وہ پہنچ جایا جائے آپ کا مطلوب آپ کو حاصل ہو جائے یہ عربی زبان میں مس کہلاتا ہے میم سین اور سین مسا اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی گہرائیوں میں کیونکہ پیچھے لکھا ہوا ہے فی کتاب مکنون قرآن تو گہرائیوں کے اندر ہے قانون میں چھپا ہوا ہے اس کائنات کے اندر پورا قانون جو ہے وہ قرآن ہے فی کتاب مکنون یہ پوری آج جب بیان کروں میں آئے گا مقنون کتاب میں یہ قرآن موجود ہے لا مس الا المطہرون یہ ایسے ہی نہیں پہنچ سکتی اس کی گہرائیوں میں لوگ مسا کا مطلب جو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ حاصل اس صوت میں کر سکتے ہیں جب کہ ان کے قلوب پاک ہو چکے ہوں الا المطہرون جب کہ ان کے پاس جو پہلے کے نظریات اور پہلے کے ریچولس اور پہلے کے جو ڈیٹا چلا آ رہا تھا میں نے کیا کہا تھا انصفہ والمروہ کو پہلے آپ ذہن سے نکال دیں وہ صفحہ مروہ کیا چیز ہے وہ کیا خاکہ ہے اس کے بعد قرآن سمجھ میں آئے گا متحرون وہ ہوتے ہیں کہ جن کے پاس پہلے والے نظریات ختم ہو جاتے ہیں وہ بالکل صاف سوچ کے ساتھ قرآن کی طرف جاتے ہیں تو اپنے مطلوب کو حاصل کر سکتے ہیں اس کا مطلب ہے یا مصعو اللہ متحرن قرآن کا مطلب کبھی حاصل نہیں ہو سکتا سوائے ان لوگوں کے متحرون جنہوں نے اپنے قلب کو پاک رکھا ہوا ہے جو ان نظریات کو ریجیکٹ کر چکے ہیں جو غیر قرآنی ہیں یہ اس کا بنیادی پیغام تھا اس کو اٹھا کے انہوں نے چسپا کر دیا وہاں پر میں نے کیا کہا آپ چسپا کر کے دیکھ لیں آپ خود بھی اس پہ عمل نہیں کر سکتے اس لیے کہ ایک تو یہ حکم نہیں ہے دوسری بات یہ خبر ہے وہ خبر بھی چیلنج ہے تو یہ اگر چیلنج اللہ کا ہے تو یہ چیلنج تو ہر شخص پورا کر کے دکھا رہا ہے تو یہ تو پھر بہت ہی غلط طریقے سے ہم قرآن کا انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں یہ غلط ہے تو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ قرآن کو ہاتھ لگانے سے پہلے وضو کرنے کا جو حکم لگانا اس پہ عمل کرنا اس پہ عمل کروانا یہ بالکل باطل ہے قرآن نے ایسا کوئی حکم نہیں دیا یہ قرآن آئین کی کتاب ہے انسانیت کی کتاب ہے انسان کو اس کو پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے حد الناس ان کو یہ نہیں کہا کہ تم پہلے وضو کرنا پھر ہاتھ لگانا اس کے اوپر انسان میں سب آ جاتے ہیں کیونکہ وہ رب الناس ہے رب العالمی ہے تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے نہ تو وضو کا لفظ قرآن میں آیا ہے اور نہ ہی وضو کرنے کا قرآن نے حکم فرمایا ہے کہ ہاتھ لگائیں قرآن کو اس سے پہلے وضو کریں یہ سوال تھا اس کے علاوہ تو کچھ نہیں تھا اس کے اندر اسی میں یہی تھا نا بات باقی وہ جناب کا جو مسئلہ آئے گا پھر میں اس کو اللہ سے تفصیل سے بیان کر دوں گا